बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है आप तमाम लोग बखैर वाफियत होंगे। नाज़रीन, आज की जो तारीख है वो भी अपने अख्ताम को पहुंच रही है, यानी कि 12 फरवरी का दिन भी अपने अख्ताम को पहुंच रहा है, मगर अभी तक गुमगू की सूरत हाल है। इलेक्शन जो होना था सो हो गया, मगर ये इलेक्शन मुतनाज़ था, मुतनाज़ है और मुतनाज़ ही रहेगा, और तारीख में बदतरीन हवालों से ये याद रखा जाएगा। इस इलेक्शन के हवाले से जो सबसे बड़ी अपडेट है वो अडयाला जेल से आई है। इमरान खान साहब के पास जनरल आसिम मुनीर के हमरा एक बहुत ही करीबी जर्नैल हैं जो कि एक बड़ी अहम डील लेकर पहुंचे हैं। इमरान खान ने इस डील के बदले में क्या जवाब दिया है, सनसनीखेज किस्म की मालूमात है, ये आज के इस व्लॉग में मैं आप लोगों तक पहुंचाऊंगी। मगर व्लॉग की तफसील की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इमरान खान साहब को एक मरतबा फिर से इलेक्शन के बाद पहली मरतबा एक बार फिर से डील दी गई है, डील ऑफर की गई है, और इमरान खान साहब ने इस डील को हासिल किया है या नहीं किया, और इसके बदले में इमरान खान साहब ने जवाब क्या दिया, ये आज की तफसील में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। बलूचिस्तान के अंदर, सिंध के अंदर, पंजाब के अंदर, केपी के अंदर जो रिएक्शन है वो हमारे सामने आ रहा है। पंजाब के अंदर जिस तरह से मैंडेट चुराया गया, इसकी डिटेल भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। मगर याद रहे कि बलूचिस्तान में इस वक्त जो है तमाम सियासी जमातें सरापा एहतजाज हैं, और कल शटर डाउन हड़ताल होने जा रही है। पूरे बलूचिस्तान के अंदर तमाम उनके अहम इलाके हैं वो बंद किए जाएंगे कल इस इलेक्शन की वजह से, और इस इलेक्शन का पूरा क्रेडिट जो है हमारे मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को जाता है, जिन्होंने तारीख दिलवा दी। मगर उनसे बार बार कहा जाता रहा कि काजी साहब सिर्फ इलेक्शन नहीं, साफ और शफाफ इलेक्शन चाहिए। मगर साफ और शफाफ का तो पता नहीं है, मगर पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो है वो इलेक्शन हो चुका हुआ है। बहुत सारे आज़ाद उम्मीदवार जिनका असल में हकीकी तौर पे ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रहेगा, ये वो सारे के सारे खंबे हैं जिनको अवाम ने वोट डाला है। पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन था वो 3 लोगों के दरमियान हुआ। इनमें इलेक्टेबल्स शामिल हैं, इनमें खंबे शामिल हैं, और इनमें खोते शामिल हैं। लोटों वाली जो एक टर्म है वो बहुत पुरानी होगी, ये सारे के सारे खोते हैं। मैं इन लोगों को लोटों को खोता क्यों कह रही हूँ, ये मैं आप लोगों के साथ तफसील शेयर करूंगी कि इन्होंने किस तरह से खुद अपनी मन मर्जी के साथ अपने पैर के ऊपर बहुत बड़ा कुल्हाड़ा मार लिया है, और इनके पांव इस वक्त शदीद जख्मी है, और इन जख्मी पांव के साथ वो कभी भी हल्के की आवाम के सामने नहीं जा सकेंगे। अभी आपके सामने एक तफसील मैं रखने जा रही हूँ, और ये तफसील अडयाला जेल के उस डील की है जो इमरान खान साहब को दी गई है। बताया जा रहा है कि जनरल आसिम मुनीर के बहुत करीबी जर्नैल हैं, उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात की है, और इमरान खान साहब से मुलाकात के अंदर उन्हें एक डील ऑफर की है। ये जो तफसीलात हैं, ये जो सीग़ाराज की तफसीलात हैं, ये असद तूर ने अपने व्लॉग में दी हैं, और लेकिन उनके व्लॉग के अंदर ये कहीं नहीं बताया गया कि इमरान खान साहब को डील के अंदर ऑफर क्या किया गया। और ये सिर्फ इतना बताया गया कि इमरान खान साहब से ये कहा गया कि आपको तमाम केसेस से छुटकारा दिया जाएगा इस डील के नतीजे में। मगर खान साहब ने जो बात की है, उन्होंने कहा है कि धांधली करके जो मेरी सीटें ली गई हैं, मुझे वो सारी सीटें वापस चाहिए अपनी, और अब जो है मुदाखलत बंद होनी चाहिए, मुदाखलत बंद करें, और मेरी पार्टी को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जितना नुकसान पहुंचाया जाना था वो पहुंचा दिया गया, अब इससे ज्यादा बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस वक्त इमरान खान साहब के साथ कितनी बड़ी तादाद में आवाम खड़ी है ये तो इस इलेक्शन के अंदर हमें नजर आ गया है, और इमरान खान साहब किसी तौर भी अब डील कबूल नहीं करेंगे। डील के पहले भी वो हक में नहीं थे, मगर अब डील के नतीजे में भी उन्होंने बता दिया है कि मुझे छुटकारा नहीं चाहिए, बल्कि अपना छीना हुआ अवामी मैंडेट चाहिए। जो अवाम की राय है, अवाम का वोट है, उसका एहतराम करें, और जो मेरा आप लोगों ने मैंडेट छीना है वो वापस करें, और हमें आज़ादी के साथ, पीटीआई को अब अवाम की मर्जी है तो हमें आज़ादी के साथ आगे बढ़ने दिया जाए। अब चूंकि पीटीआई में इमरान खान साहब इस बात के लिए राजी नहीं है, तो खुदा ना करे दोबारा से एक ऐसा इंसिडेंट हो, मगर ये बातें अब उड़ाई जा रही हैं कि शायद दोबारा से पीटीआई 9 मई का कोई इंसिडेंट, सेकंड इंसिडेंट जो है, या दूसरा वाकया जो है वो रूनुमा हो सकता है या कर सकती है। हालांकि पीटीआई बार बार अपने लोगों से कह रही है कि पूरा अमन एहतजाज करें, एहतजाज का हक जमहूरी हक है आपका, और इसके लिए पूरा अमन रहे। किसी भी किस्म का कोई इश्ताल दिलाने की या इश्ताल देने की कोई ज़रूरत नहीं है, पुरतशद्दुद कार्रवाइयों की कोई ज़रूरत नहीं है। इसीलिए इमरान खान साहब के साथियों को मजीद तोड़ने के लिए, क्योंकि हमने देखा जो पहला 9 मई हुआ उसके अंदर इमरान खान साहब के साथियों को बदतरीन तरीके से तोड़ा गया, और तोड़ने के बाद उसका हिस्से बुखिया करने के बाद बची कुची पीटीआई ने जो इलेक्शन लड़ा, अब उसके अंदर अवामी मैंडेट बहुत भारी तादाद के अंदर है।
تو ان لوگوں کو اب دوبارہ سے توڑنے کے لیے خدا نہ خواستہ دوبارہ سے یہ خبر اڑائی جا رہی ہے کہ دوسرا 9 مئی جو ہے اس کی پلاننگ پی ٹی آئی کر رہی ہے. حالانکہ پی ٹی آئی کو تو پلے ککھ نہیں رہا سوائے عوامی مینڈیٹ کے، تو وہ کیوں چاہے گی کہ 9 مئی کا انسیڈنٹ ہو؟ تو میرا خیال ہے کہ یہ بے وقوفی ہوگی سراسر اگر اس طرح کی مذموم کوشش کے حوالے سے کسی جگہ پر ایسا سوچا جا رہا ہے. بہرحال پاکستان تحریک انصاف کے کیمپوں میں ایسی کوئی فضا موجود نہیں ہے. دوسری ایک اور بات ہے، کل سے بہت زیادہ ہنگامہ برپا ہے وسیم قادر کا. یہ لوٹا نہیں، یہ کھوتا ہے. میں لوٹے کی تو یہ پتا ہوتا ہے کہ شاید تب تک انہیں جب تک عوامی مینڈیٹ کے حوالے میں سے علم نہیں تھا، عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی کے اور عوام کے جنون کے حوالے سے علم نہیں تھا، تو وہ لوٹے بن گئے. لوٹے بننے کے بعد جو کھوتے بنے ہیں اس میں سب سے پہلا نمبر وسیم قادر کا آتا ہے. یہ کسی دور میں مسلم لیگ نون کا حصہ تھے، پھر پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بنے، اور جس حلقے سے انہوں نے الیکشن لڑا وہاں سے جو کینڈیڈیٹ تھے وہ چیمہ فیملی تھی، مسرت جمشید چیمہ صاحبہ اور ان کے ہسبینڈ جو تھے وہ دونوں. مگر پی ٹی آئی کی طرف سے انہیں ٹکٹ جاری نہیں کیا گیا اور ان کی جگہ پر انہیں ٹکٹ جاری کیا گیا وسیم قادر کو. تو وسیم قادر کو مسلم لیگ نون کی مخالفت میں اور عمران خان صاحب کے نام پر ووٹ ڈالا گیا. لیکن سب کو پتا تھا کہ یہ نون لیگ کا بندہ ٹوٹ کے پی ٹی آئی کے اندر آئے. الیکشن میں جانے سے پہلے اس کھوتے نے باقاعدہ طور پہ حلف دیا تھا کہ میں قرآن پہ حلف دیتا ہوں، اللہ کو حاضر ناظر جان کے یہ بات کر رہا ہوں کہ میں عمران خان کا ساتھی ہوں، ساتھی رہوں گا. اور اسی بنیاد پہ عوام نے ان کو اپنا ووٹ دیا. اب ووٹ لینے کے بعد، جیتنے کے بعد یہ دوبارہ سے مسلم لیگ نون کے کیمپ پہ چلے گئے. تو یہ ہے کھوتے، کیونکہ ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ اب عوام کے اندر یہ چورن نہیں بک سکتا کہ ہم آپ کی نالی پکی کرا دیں گے، آپ کی گلی پکی کرا دیں گے، یا آپ کی ٹوٹی سڑک کی مرمت ہو جائے گی. لوگوں کو اب اس سے فرق نہیں پڑتا. لوگ اب آگے کی سوچتے ہیں. وہ گلی نالی اور سڑک سے آگے اپنے مستقبل کے بارے میں سوچتے ہیں، اور لوگوں کے مستقبل کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف سے تو کوئی امید رکھی جا سکتی ہے، دیگر سیاسی جماعتوں سے نہیں رکھی جا سکتی. اسی لیے اس الیکشن میں جو عمران خان کے ساتھ کھڑے رہیں گے وہ تھے کھمبے، جو ہارے وہ ہے الیکٹیبلز، اور جنہوں نے اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑا مارا وہ لوٹے نہیں، وہ کھوتے ہیں. اور وسیم قادر جو ہے وہ ان میں سب سے آگے ہے. جو کچھ گریز دکھائی ہے وہ جماعت اسلامی نے دکھائی ہے. یہ ہمیں سب کو پتا ہے کہ پنجاب کے اندر اور سندھ میں، کراچی کے اندر خاص طور پہ عوامی ووٹوں کے اوپر بہت بڑا چھرا پھیرا گیا ہے. کراچی کے اندر سے حافظ نعیم الرحمان صاحب نے اپنی پہلی سیٹ چھوڑی ہے پی ٹی آئی کی کینڈیڈیٹ کے مقابلے میں، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ میں یہ جو سیٹ چھوڑ رہا ہوں یہ الیکشن کمیشن کے منہ پہ تماچا ہے، کیونکہ جیتا ہوا مینڈیٹ کسی دوسری جماعت کا تھا اور ہمیں جتوا دیا گیا. انہوں نے کہا کہ جو لوگ چوتھے نمبر پر ایم کیو ایم والے تھے ان کو پہلے نمبر پر لا کے جتوایا گیا. ایم کیو ایم کو جس طرح سے سیٹیں دلوائی گئی ہیں اس کی ساری مثالیں ہمارے سامنے ہیں. پھر لاہور سے علی اعجاز بٹر صاحب ہیں، بڑے پاپولر تھے، مگر جو علی اعجاز بٹر جس کی جیت کا مارجن 16,000 ووٹوں کی لیڈ سے جو اپنے مد مقابل جیت رہا تھا اپنے حریف سے، اس کو ہرا دیا گیا، اور جو ہارنے والا کینڈیڈیٹ تھا اس کو جتوا دیا گیا. تو اس کے اوپر پوری جماعت اسلامی یکسو ہو گئی ہے، پوری جماعت اسلامی ایک ہو گئی ہے. پہلا استعفیٰ جو آیا وہ حافظ نعیم الرحمان صاحب کو، اور یہ پورا الیکشن پورے پاکستان میں جہاں جہاں ہو رہا ہے. بلوچستان کی مثال میں نے آپ کے سامنے رکھی، وہاں پر احتجاج ہو رہا ہے. اور پنجاب کے اندر جو ہے سب کو پتا ہے کہ ووٹوں کو کس طرح سے چوری کیا گیا، سب کو ہو رہا ہے. اور ہمارے جو نگران وزیر اعظم صاحب ہیں کاکڑ صاحب، وہ غیر ملکی مبصرین کے سامنے یہ دلیل دے رہے ہیں کہ خواجہ سعد رفیق ہار گیا، رانا ثناء اللہ ہار گیا، یہ 2 بڑے نام ہار گئے. اس کے باوجود شور مچایا جا رہا ہے کہ الیکشن کے اندر دھاندلی ہوئی ہے. تو کوئی کاکڑ صاحب کو بتائے کہ الیکشن 2 بندوں کے درمیان نہیں تھا، الیکشن سینکڑوں لوگوں کے درمیان تھا، اور یہ دونوں بندے ہار گئے. ان کو جتنا بھی ٹل لگا لیا، جتنی بھی کوشش کر لی، ان کو جتوایا نہیں جا سکا، کیونکہ ان کا مارجن بہت زیادہ تھا، اور سامنے آنکھوں دیکھی مکھی کوئی بھی نہیں نکل سکتا. راتوں رات جو کارروائیاں ڈالی گئیں وہ ہمارے سامنے ہے کہ اس الیکشن کے اندر کس طرح سے ہارے ہوئے گھوڑوں کو جتوایا گیا، اور جیتے ہوئے جو لوگ تھے ان کو ہروایا گیا. سلمان اکرم راجہ صاحب اس وقت عدالت کے اندر ہے. یاسمین راشد صاحبہ نے نواز شریف صاحب کی جیت کو چیلنج کر رکھا ہے. ریحانہ امتیاز ڈار صاحبہ انہوں نے خواجہ آصف کو چیلنج کر رکھا ہے. جتنے بھی بڑے بڑے برج تھے وہ سارے کے سارے چیلنج ہے، کیونکہ عوام کا مینڈیٹ جو ہے وہ چوری کیا گیا رات کے اندھیرے میں، اور اس مینڈیٹ کو چوری کر کے مخالف حریف کے جھولی میں ڈال دیا گیا. اس وقت جو ہے میرے پاس یہ اطلاعات ہے کہ وسیم قادر کے گھر کے باہر کچھ دیر کے بعد احتجاج ہو رہا ہے، جو مسلم لیگ نون میں جا کے لاہور کے اندر سے شامل ہوئے پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ. ووٹ انہوں نے پی ٹی آئی کے عمران خان کے نام پر لیا اور جا کے کیمپ میں بیٹھ گئی ہیں مسلم لیگ نون کے. اب انہیں یہ اندازہ نہیں ہے کہ جس فنڈ کی خاطر انہوں نے سارا کچھ کیا ہے، عوام کو اس فنڈ سے غرض نہیں ہے.
عوام کو اپنے مستقبل سے غرض ہے، اور ویسے بھی جو فنڈ ملتا ہے جماعتوں کی طرف سے ان میں اکثر و بیشتر لوگ جو ہیں یہ خود ہی کھا جاتے ہیں۔ اس وقت دیکھنا ہے کہ صورتحال کیا بنتی ہے۔ جاتے جاتے یہ بھی آپ کو بتائیں کہ اس وقت پی ٹی آئی کو ہرانے کے لیے ساری سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ایک ہو گئی ہیں۔ پنجاب کے اندر زیادہ اکثریت میں پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں، کے پی میں ان کے لوگ موجود ہیں، مرکز میں ان کی حکومت بنے گی، مگر یہ سارا مافیا اکٹھا ہو گیا کہ پی ٹی آئی کو روکا جا سکے۔ اگر یاد رکھیں پی ٹی آئی کو حکومت میں نہ آنے بھی دیا گیا، آزاد امیدوار جو عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں وہ اپوزیشن میں بیٹھ گئے تو آپ کا جینا حرام کر دیں گے۔ پی ڈی ایم فارمولا کی جو ایکسٹینشن ہمارے سامنے آ گئی ہے اس میں لوگوں کا جینا حرام کر دیں گے، حکومت کا چلنا مشکل کر دیں گے، اور اگر 2-3 سال کے عرصے میں یہ گورنمنٹ رہ گئی، جو بھی یہ کوئی بنا رہا ہے اس میں پریزیڈنٹ چاہے کوئی بھی ہو، وزیر اعظم کوئی بھی ہو، گورنر کوئی ہو، چیف منسٹر کوئی بھی ہو، لیکن اگر انہوں نے جس طرح سے پہلے کام کیا ویسے ہی کام کرتے رہے اور اپوزیشن میں آ گئی پی ٹی آئی، تو پاکستان میں اندر شاید ہی کسی نے اتنی طاقتور اپوزیشن دیکھی ہو جتنی عمران خان کی اپوزیشن تھی۔ تو وہ جیل میں بیٹھ کے آپ کی راتوں کی نیند حرام کیے ہوئے ہے، باہر آ گیا تو کیا ہوگا آپ کے ساتھ؟ مجھے اجازت دیجیے، اب تک خیال رکھیے، خدا حافظ۔